अस्सलाम नाज़रीन, आपका मेज़बान सैयद आसिफ अली अपने प्रोग्राम बात अवाम की के साथ हाजिर है। हम अक्सर कहते हैं कि हर प्रोग्राम में एक नया प्रोग्राम, हर प्रोग्राम में एक नया मेहमान, हर प्रोग्राम के अंदर एक नया मौजू। कोशिश करते हैं अच्छे से अच्छे मौजू आपके सामने पेश किए जाएँ ताकि उससे कुछ आप सीखें, कुछ हम सीखें और कुछ हमारा आने वाला मेहमान आपको बता सके कि इस मुल्क की क्या सूरत है, किस शोबे में क्या वो कर रहे हैं। हमारे साथ जो आज मेहमान हैं चौधरी मोहम्मद अकरम साहब, माहिर कानून, माहिर तालीम है और इस वक्त डायरेक्टर पंजाब कॉलेज रावलपिंडी इस्लामाबाद है। इनसे बात करते हैं कि इस वक्त फ़रोग़ तालीम के लिए हम, आप और ये लोग क्या खिदमत अंजाम दे रहे हैं और इसमें किसका कसूर है कि आज हम वहाँ पे नहीं हैं जहाँ पे आज हमें होना चाहिए था। अस्सलाम वालेकुम चौधरी साहब, कैसे हैं आप? ठीक हैं? वालेकुम अस्सलाम जी, अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू। चौधरी साहब, और आप पहले बात करें कि एजुकेशन पे हम कहाँ खड़े हैं और 1947 में हम कहाँ खड़े थे? जहाँ पे तकरीबन खड़े थे उससे थोड़ा सा ही आगे आए हैं। ठीक है। बहुत ज़्यादा तरक्की इसमें हम नहीं कर सके हैं। ठीक है। और उसमें आपको पता है कि हमारा जो पूरा सेटअप है पॉलिटिकल, एडमिनिस्ट्रेटिव, सोशल, इसमें हमारी तालीम जो है उसकी प्रायोरिटी बहुत नीचे है। ठीक है। गवर्नमेंट्स में और ये सारी प्लानिंग में हमें अपने तमाम बजटरी एलोकेशन से, हमारी जितनी भी प्लानिंग है उससे, हमारे अपॉइंट किए जाने वाले डिफरेंट मिनिस्टर्स ऑफ एजुकेशन से हमें ये बात बड़ी वाज़ेह मालूम हो जाती है कि ये हमारी कोई बहुत टॉप प्रायोरिटी में, इसी तरह हमारे बजट से पता चल सकता है और बजट एलोकेशन से बिल्कुल पता चल जाता है कि कौन सी चीज़ कितनी प्रायोरिटी पे है। चूँकि हम बहुत ज़्यादा इस सेक्टर को प्रायोरिटाइज़ नहीं कर सके हैं, इसलिए उसमें उतनी तरक्की यकीनन हम नहीं कर सके। लेकिन चौधरी साहब ये बताइए कि सर सैयद अहमद ख़ान की तहरीक में हमारे जो कॉलेज बने थे, स्कूल बने थे, इंस्टीट्यूशन बने थे, उस वक्त ना तो हुकूमत की सरपरस्ती हासिल थी, ना आवाम के अंदर कोई पैसे की इतनी रेल फैल थी। वो निज़ाम आज तक कायम है और बड़े अच्छे तरीके से चल रहा है, सर सैयद अहमद ख़ान का जो थाट था। लेकिन उसके बाद हम कितने ही हिस्सों में तकसीम हो गए, कितने ही तबकात हमारे अंदर पैदा हो गए, क्या वजह हुई? उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि स्टेट एजुकेशन उस तरह से डेवलप नहीं हुई। बिल्कुल सही। आप ये देखें कि जहाँ पे एक निज़ाम चलता है वहाँ पे जितने भी कंट्रीज़ हैं, या आप डेवलप्ड कंट्रीज़ कह लें, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ हैं, कनाडा है और जर्मनी है, तरक्की याफ्ता, तो जहाँ पे स्टेट स्पॉन्सर्ड एजुकेशन है, जो अर्ली एजुकेशन एटलीस्ट, आप ये सारे मुल्कों में आप देखेंगे तो ये हायर सेकेंडरी लेवल तक की जो एजुकेशन है वो स्टेट रेस्पॉन्सिबिलिटी है। ऐसे ही और आलमोस्ट फ्री फॉर ऑल है। तो जब गवर्नमेंट वो खुद से करेगी, सबके लिए करेगी, अक्रॉस द बोर्ड करेगी, तो फिर वो यकीनन इस पोजीशन में आएगी कि वो एक सिस्टम डेवलप कर सके। बिल्कुल ठीक। हमारे यहाँ चूँकि जैसे आपने अभी एग्जांपल दी है सर सैयद अहमद ख़ान की, तो वो एक प्राइवेट बंदे की अपनी निजी कोशिश थी ऐसी। तो उनके बाद भी जितने प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, मैं खुद एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में बैठा हूँ, तो बेहतरीन चल रही है। और इस तरह से जितने सिस्टम्स चल रहे हैं वो बहुत अच्छे चल रहे हैं। जिन्होंने अपनी ज़ाती कोशिश से मदरसे बना लिए बहुत कामयाब चल रहे हैं। तो वो ये इंडिविजुअल एफर्ट्स तो कामयाबी से चल रही हैं। जिसने जितनी मेहनत की है वो अपना निज़ाम लेके चलता है। चौधरी साहब, ये तो गवर्नमेंट का, जैसे हमने बड़ी अच्छी बात की, स्टेट का नारा था और एजेंडे में शामिल है कि एजुकेशन फ्री फॉर ऑल और कंपल्सरी। 5 साल से 16 साल के बच्चों को स्कूल में होना चाहिए और उनकी एजुकेशन फ्री होनी चाहिए। अगर आप पब्लिक प्राइवेटशिप जो है, जैसे आप लोग काम करें, अगर ना होती तो हमारा निज़ाम ये तो आपके सामने है। आप देखें कि प्राइवेट सेक्टर पाकिस्तान में कितने % बच्चों का लोड ले रहा है। बिल्कुल। जैसे हम किसी भी शहर के बाहर चले जाएं, इस्लामाबाद के आप पेरिफेरल एरियाज़ में चले जाएं, जितने नए सेक्टर्स डेवलप हो रहे हैं, जितनी नई सोसाइटीज़ डेवलप हो रही हैं, तो चूँकि वहाँ पे गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन नहीं पहुँच रही, सही, तो वो एक फ्री फील्ड है फॉर एनी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन, बिल्कुल, कि वो वहाँ पे आए और अपना काम करें। तो देखिए, मैं थोड़ा सा इख्तिलाफ करूँगा आपके साथ कि इस वक्त भी अगर आज हम भी देखें पिंडी इस्लामाबाद के अंदर जो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन है वो बड़े कुशादा, हर चीज़ उसके अंदर मौजूद है, लाइब्रेरी मौजूद है, प्रैक्टिकल लैब मौजूद है, एवरीथिंग इज, और उसका एरिया भी ज़्यादा है, ग्रीनरी भी है, ग्रीनिश भी है। लेकिन जो हमने प्राइवेट सेक्शन देखे उनके अंदर तो बड़े कोठियों के अंदर बने हुए हैं कॉलेज। तो आप इसको कैसे कंपैरिजन करते हैं? 2 चीज़ें हैं जी। नंबर 1, आपकी ये तमाम फिज़िकल सेटिंग्स हैं।
ٹھیک ہے. جس میں آپ کا کیمپس ہے, جس میں آپ کے کمرے ہیں, لیبس ہیں, گراؤنڈس ہیں, یہ ساری چیزیں ہیں. ٹھیک ہے. اور دوسری اور میں سائڈ تھوڑی سی بات یہ بھی کہہ دوں کہ جتنے ٹیچر ہیں, ٹیچنگ اسٹاف, وہ بھی کوالیفائڈ ہوتا ہے, ایگزام دے کے آتا ہے سر. کوالیفائڈ ہوتا ہے. اور دوسری سائڈ پہ کوالٹی ٹھیک ہے. اتنی ہی امپورٹنٹ ہے. ٹھیک ہے. کیا پیرنٹس ایز کلائنٹ ان اداروں پہ اتنا ٹرسٹ کرتے ہیں جتنا وہ پرائیویٹ آرگنائزیشنز پہ کرتے ہیں؟ نہیں تو کرتے. وہاں پہ جا کے یہ بیلنس دوسری سائڈ پہ ٹلٹ ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. لیکن یہ ٹرسٹ شیک ہونے کی وجہ کیا ہے؟ اور سے کئی سالوں سے یہ ایک دن میں نہیں ہوا جی. ہم آپ جب پڑھتے تھے تو کسی کو کانسیپٹ نہیں تھا کہ کسی پرائیویٹ ادارے میں جانا وہ ہے. بڑا عجیب سا ہوتا تھا. اور پرائیویٹ ادارے میں عام طور پہ وہ لوگ جاتے تھے جو سپلیمنٹریز والے ہوتے تھے اور جو لوور مارکس والے ہوتے تھے. اور ہم عام طور پہ یہ کہتے تھے کہ ان کو کسی گورنمنٹ کالج میں یا گورنمنٹ اسکول میں داخلہ نہیں ملا, بالکل صحیح, تو دے آر آپٹنگ فار دا پرائیویٹ اسکولس. بڑی اچھی بات کی. آہستہ آہستہ وہ ٹلٹ ہوا, کہیں نہ کہیں پہ کچھ اکاؤنٹیبلٹی ہماری لوز ہوئی پبلک سیکٹر میں, کہیں ماحول اس طرح سے نہیں رہا, کہیں پہ ڈسپلن کمپرومائز ہوا, اور اس طرح سے جا کے یہ آہستہ آہستہ شیک ہوا. شریف صاحب, ہم جو کوشش کر رہے ہیں, شاید کوئی بات آپ کی سمجھ میں ہماری آ جائے, عوام کی سمجھ میں آ جائے. ایک بڑا ایلیمنٹ تھا ٹیوشن کا. جی ہمارے دور میں, جیسے ہم نے بڑی اچھی بات کی, ہم خیر اتنے پرانے بھی نہیں ہیں لیکن اسی دور کی پیداوار ہیں. اس وقت ٹیوشن ایک لعنت سمجھی جاتی تھی. جو استاد تھے وہ کہتے ٹیوشن نہیں پڑھنے, میں سارا دن پڑھاتا ہوں, جی, میں تنگ آ جاتا ہوں. آپ مجھے بتائیں کہ اس وقت نہ صرف ٹیوشن بلکہ اب کوچنگ سینٹر کا ایک بڑا رواج آ گیا اور بڑے اچھے اچھے کوچنگ سینٹر بن گیا. وجہ کیا ہے؟ دو بڑی وجوہات ہیں جی. نمبر ون, ہم نے یہ جو اوور دا ایئرس سسٹم ڈیولپ کیا اپنی اسیسمنٹ کا, جی جی, امتحانات کا, وہ آ گیا 100% گریڈز اور مارکس کے اوپر. ایسے ہی جب گریڈز اور مارکس کی ریس لگی تو پھر باقی ساری چیزیں پیچھے رہ گئیں. ٹھیک ہے. کہ بچہ بول سکتا ہے نہیں بول سکتا, اسپورٹس میں حصہ لیتا ہے نہیں لیتا, ڈبیٹر ہے نہیں ہے, اس کا کوئی کریڈٹ ہی نہیں ملتا اس کو کہیں پہ جا کے, صرف گریڈز کا ملتا ہے. بالکل, جب گریڈز کا کریڈٹ ملتا ہے تو پھر گریڈز پہ بچہ فوکس ہو گیا, صحیح, ٹیچر بھی اور بچہ بھی. اب بچے کو یہ پتا ہے کہ میں نے لینے ہیں 98%, 97%, 96%, تو وہ پھر اسکول سے نکلے گا, اکیڈمی میں گھس جائے گا. نئی اکیڈمی میں جائے گا تو ٹیوٹر کے پاس چلا جائے گا, انڈیویجول ٹیوٹر انگیج کر لے گا, کیونکہ اس کا فوکس اسی ایک سائڈ. بڑی اچھی بات کی, بڑا اچھا تجزیہ آپ نے پیش کیا. اور دوسری چیز اب یہ ہو گئی ہے اوور دا ایئرس کہ یہ سائیکولوجیکل ریکوائرمنٹ بن گئی ہے. ایسی, یعنی میں ایز پیرنٹ خود بچے کو یہ آفر کرتا ہوں کہ یار آپ ٹیوشن پڑھ لو, بعد میں یہ نہ کہنا جی کہ یہ کسر رہ گئی تھی, میرے نمبر اس لیے کم آئے ہیں کہ آپ نے مجھے ٹیوشن نہیں لے کے دی, آپ نے مجھے اکیڈمی میں نہیں ڈالا. تو یہ پیرنٹس بیچارے خود سے وہ بچوں کو آفر کرنا شروع ہو گئے, بالکل کہ جناب یہ آپ کریں. اور تیسری اوبویسلی سب سے بڑی وجہ ہے کہ یہ بھی بنی کہ بچے کی وہ ضروریات جو 100% کالج میں کسی جگہ پہ پوری ہوتی تھیں وہ اب وہاں پہ نہیں ہو رہی. صحیح. تو اس لیے بھی بچے کو بعض اوقات مجبوراً بھی جانا پڑا. صاحب بڑی اچھی بات کی کہ آپ والدین خود چاہتے ہیں کہ بچے ٹیوشن میں جائیں, بچے کوچنگ سینٹر میں جائیں تاکہ گریڈ اچھا سکے. ناظرین, بڑی اچھی گفتگو چلی. چودھری محمد اکرم صاحب ایز ہمارے ساتھ ہیں, ماہر تعلیم اور پنجاب گروپ آف کالج کے ڈائریکٹر ہیں پنڈی اسلام آباد کے. گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا, لیکن ابھی وقت ہوا جا رہا ہے ایک وقفے کا, کہیں مت جائے گا. اسٹے ود اس. ہر دن جو سورج طلوع ہوتا ہے, روشنی کا ایک نیا سفر شروع ہوتا ہے. اس سفر میں نمبر 1 وہی ہوتا ہے جسے آپ بناتے ہیں. جیسے اسکائی الیکٹرک کو آپ نے بنایا, پاکستان کی نمبر 1 سولر انرجی کمپنی. ہم نے وعدہ نبھایا سستی اور نان سٹاپ بجلی کا, جو پھیلا پورے ملک میں کرلوں کی طرح. پھر چھوٹے بڑے گھر اپنی بجلی خود بنانے لگے. اسکائی الیکٹرک, صرف ایک بار کی انویسٹمنٹ, بجلی کے بل میں بچت اور اضافی بجلی گرڈ کو فروخت. موبائل ایپ دے آپ کو مکمل کنٹرول. اسکائی الیکٹرک کا ہر کال کو فوری رسپانس اور ہر سسٹم کی بذریعہ کلاؤڈ 24/7 مانیٹرنگ. سردی گرمی دن رات, بجلی کب آتی ہے کب
कब जाती है पता ही नहीं चलता। उजालों का ये सफर यूं ही जारी रखना है, अभी मुल्क भर में और जिंदगियों को रोशन करना है। आज स्काई इलेक्ट्रिक पाकिस्तान की नंबर 1 सोलर एनर्जी कंपनी है, आपके दम से। स्काई इलेक्ट्रिक, पावर्ड बाय इंटेलिजेंस। जो अपनों की राहें बेताबी से तकता है, लतीफ है। जो यादों को, कदरों को पहचानता है, लतीफ है। जिसके आने से मुस्कुराहटें बिखरती हैं, लतीफ है। जो नस्ल दर नस्ल जुबां से दिल में उतरता है, लतीफ है। लतीफ बनास्पति और कुकिंग ऑयल। क्योंकि मां सब जानती है। लतीफ बनास्पति और कुकिंग ऑयल। वेलकम बैक, खुश आमदेद नाज़रीन। सिलसिला कलाम चल रहा था फ़रोग़ तालीम में हम, आप और ये क्या कर सकते हैं, क्या करना चाहिए। चूँकि हर कौम की एक बेहतरीन तरजीह होती है तालीम, तालीम का म्यार और तालीम के साथ तरबियत का म्यार। हम जब कि अपने आप को मुसलमान कहते हैं, इस्लाम हमारा दीन अव्वल है और इसी दीन के साथ हमें तरक्की करनी है। और जितनी तरगीब अहमियत इस दीन ने दी, शायद इस तालीम पे किसी और ने दी। आइए दोबारा बात शुरू करते हैं चौधरी मोहम्मद अकरम साहब के साथ कि क्या वजह कि ट्यूशन का सिलसिला इतना मकबूल होता जा रहा है कि अब कोई बच्चा ऐसा नहीं है जो एजुकेशन अदारे के साथ साथ ट्यूशन ना पढ़े। बल्कि मैं इनके अपने अदारे की बात करूँगा कि आपके अदारे के बच्चे तक मेरा ख्याल है 90% 80% सारे ट्यूशन में जाए। आखिर इस रुझान को हम कैसे ख़त्म कर सकते हैं? सर, सबसे पहली कोशिश तो यही हो सकती है इसकी कि बच्चे की तमाम तालीमी ज़रूरियात उसके अदारे में पूरी हों। ऐसे ही हम अल्हम्दुलिल्लाह कोशिश तो करते हैं जी, हर तरीके से कोशिश करते हैं कि सिलेबस बच्चे का मुकम्मल तौर पर कवर किया जाए। नहीं, मैं ओवरऑल बात कर रहा हूं, ओवरऑल एक बात हम करते हैं। लेकिन जहाँ पे कहीं बच्चे की वो बात फिर वही आ जाती है कि एक तो बच्चे की साइकोलॉजिकल रीज़न है इसके पीछे। बच्चा ये देखता है, पेरेंट्स ये देखते हैं कि अच्छा वो फ़लाँ बच्चा अकेडमी में जाता था और वो बहुत अच्छे नंबर ले गया है, वो पोजीशन ले गया है, वो कुछ कर गया, तो पता नहीं शायद इसी वजह से ही उसने ये ऐसा किया है। जबकि सारे बच्चे इस तरह से नहीं करते हैं। आप ये देखें कि अगर एकेडमीज़ भी भरी हुई हैं, स्कूल्स भी भरे हुए हैं, तो क्या डायरेक्ट क्वेश्चन ये है कि क्या हमारी क्वालिटी ऑफ एजुकेशन पहले से बहुत अच्छी हो गई है? कम से कम बोर्ड का रिजल्ट अच्छा आता है, लेकिन वो तो वैसा ही है। इसका मतलब सिवाय इसके कि एकेडमी बच्चे के ऊपर एक अनड्यू प्रेशर क्रिएट करे, उसको दो जगह पे होमवर्क करना पड़े, दो टीचर्स को फेस करना पड़े। एक सुबह वो टीचर पढ़ाता है अपने तरीके से पढ़ाता है, शाम वाला पढ़ाता है अपने तरीके से पढ़ाता है, सुबह वाला भी होमवर्क दे जाता है, शाम वाला भी होमवर्क दे जाता है, घर जाके बच्चा सो जाता है। तो एक बच्चा 10 घंटे 12 घंटे अगर वो क्लास में ही बैठा रहेगा, फिर उसने कारी साहब से भी पढ़ना है, फिर उसने अपनी कोई मसरूफियत भी देनी है, कोई सोशल मीडिया को टाइम देना है, कोई टीवी देखना है। तो ये चीज़ें इस तरह से बच्चे के ऊपर अनड्यू प्रेशर बिल्डअप कर रही हैं ज़्यादा। तो ये सब बड़ी अच्छी गुफ्तगू चली है और अगर हम आपके साथ प्रोग्राम करें, हर हफ्ते में 2 प्रोग्राम करते हैं, वो भी कम है। लेकिन मैं ये पूछना चाहूँगा, क्या मीन हैसल को हम कंफ्यूज नहीं है कि अमेरिका का सिलेबस पढ़ाएँ, ऑक्सफोर्ड का पढ़ाएँ, अरबी का पढ़ाएँ, पंजाबी का पढ़ाएँ, उर्दू का पढ़ाएँ, कहाँ पे हम खड़े हैं? हमारे बच्चे के लिए भी बड़ी प्रॉब्लम है जी। अगर इस जितने मसाइल हैं हमारे यहाँ, अगर इनको हम चाइल्ड्स एस्पेक्ट से देखें जी बड़ी अच्छी तो वो भी बच्चा बड़ी मुश्किल में है जी। ऐसे उसने अरबी भी पढ़नी है, ज़ाहिर है उसका मज़हब है, उसने उर्दू भी पढ़नी है क्योंकि उसकी कौमी तालीम ज़ुबान है, उसने अपनी मादरी ज़ुबान भी सीखनी है क्योंकि उसने घर बार बाज़ार में बातचीत करनी है, उसने कोई एलियन नहीं बनना जहाँ पे वो रहता है। और मैं थोड़ी सी बात ये भी कर रहा हूँ कि अंदरून पंजाब में जैसे गुजरात है, हाफजाबाद है, ये जो डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पे ज़राअत भी लाजमी है 6वीं से लेकर 8वीं तक उसने पढ़ना है।
اچھا پھر اس نے انگلش بھی پڑھنی ہے کیونکہ اسے لگتا ہے کہ اس کے بغیر تو پاکستان میں ترقی ہو نہیں سکتی. آپ نے سول سروسز میں جانا ہے, آپ نے جوڈیشری میں جانا ہے, آپ نے کسی بھی اچھی جگہ پہ جانا ہے, ایون آپ نے سوسائٹی میں اپنے آپ کو ایک ایجوکیٹڈ بندہ منوانا ہے, بے شک, تو آپ نے انگریزی پڑھنی پڑنی. بالکل صحیح. اب وہ 4 زبانیں لے کے بچہ 5 زبانیں لے کے چلتا ہے, صحیح, اور وہ کہیں نہ کہیں پہ مکس اپ ہو جاتی ہیں, اور وہ کنفیوژن میں وہ اس چکر میں آ جاتا ہے کہ جی کس زبان میں اس نے اپنے آپ کو ایکسپرٹ بنانا ہے, اس میں کس میں آگے چلنا ہے. تو یہ پرابلم بچوں کے اندر ہے موجود. بالکل صحیح. اب جہاں پہ سوسائٹی کی بات ہے تو یہ ہماری ونس اگین اس کی پرابلم ہوئی ہے کہ جب تک آپ کی ارلی ایجوکیشن اسٹیٹ سپانسرڈ نہیں ہوتی اس وقت تک آپ کے پاس نہ کسی مدرسے کا کوئی حل ہے, نہ آپ اسے بند کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے, نہ کسی پرائیویٹ اسکول کالجز کا حل ہے کہ آپ اسے وہ کر دیں, بند کر دیں, مرج کر دیں, ایک اس پہ لے کے آ جائیں. جب تک آپ اداروں کے فائنینس کو کنٹرول نہیں کرتے, بالکل ٹھیک, تب تک آپ اپنی تمام انسٹرکشنز اس طرح سے امپلیمنٹ نہیں کروا سکتے. بالکل صحیح. تو یہ چیزیں ہمارے ہاں موجود ہیں جی. جنہوں نے مدرسہ بنانا ہے انہوں نے اپنے سلیبس کے حساب سے بنانا ہے, انہوں نے گورنمنٹ اس پہ نہیں جانا. جیسے صاحب پچھلے 20 سے 25 سال کا ایکسپیرینس ہے آپ کا, آپ نے بڑے قریب سے بچوں کی نفسیات کو دیکھا ہے, بڑے قریب سے بدلتے ہوئے حالات اور بدلتا ہوا نصاب دیکھا ہے. اب ہمیں یہ بتائیے کہ اگر ہم نے جیسے آپ نے خود بات کی اور بار ہاتھ دہرائی کہ ہم نے صرف گریڈ کی طرف مارکس سے دیکھنا ہے تو بچے کی صحت کہاں جائے گی؟ جی بالکل. نہ اس کی آؤٹ ڈور کی ورکنگ ہے, نہ آؤٹ ڈور کی اس کی اوور آل گرومنگ جو بچے کی ہے وہ سفر کرتی ہے. اس میں آپ یہ دیکھیں کہ ہمارا چونکہ فوکس ریٹن ایگزامینیشنز, اسیسمنٹ اور گریڈز پہ ہے, تو آپ کا بھی یہ تجربہ ہوگا کہ بہت بریلینٹ اسٹوڈنٹس ہمارے وہ کسی پلیٹ فارم پہ, کسی مائک کے سامنے, کسی کیمرہ کے سامنے وہ 2 سینٹینسز نہیں بول پاتے. بالکل ایسی. اس کی وجہ یہ ہے کہ انہیں اس طرح سے کبھی ایجوکیشنل ادارے میں ٹرین نہیں کیا گیا. بالکل ایسی. اور ان کی ایویلویشن میں اس چیز کی کوئی پرپورشن ہے نہیں. ایسے ہی یعنی کب یونیورسٹی میں جائے گا, سیمیسٹر پروگرامز میں جائے گا, کوئزز ہوں گے یا اس کی کوئی کہیں پریزنٹیشن کے نمبر آئیں گے, تو تب اسے پتہ چلے گا کہ یہ چیز امپورٹنٹ ہے, اس کو میں نہیں کروں گا تو میں لوز کروں گا. جبکہ مجھے اگر میں اینول سسٹم میں ہوں تو پہلے زندگی کے 14 سال 16 سال مجھے تو بولنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. میں جاؤں گا, بہت اچھا پیپر پہ خوش خط لکھ کے آؤں گا, بڑے اچھے نمبر لوں گا اور میں واپس گھر آ جاؤں. شویش صاحب بڑی اچھی گفتگو چلے. میں تو ابھی آپ سے جو پری کلاسز ہوتی ہیں ریڈ سے پہلے, وہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ میں کیا کہوں گا کہ اچھی ہیں یا بری ہیں. آپ چونکہ خود ماہر تعلیم ہیں, بچوں کی نفسیات کو بھی آپ اچھی طریقے سے جانتے ہیں. ابھی ہم جو ہوتے تھے میٹرک کے بعد 3 مہینے کی انجوائے کرتے تھے, گیم کھیلتے تھے, کچھ بھی کرتے تھے, وہ ساری ہماری ہوتی تھی ایکسٹرا آرڈنری جو کریکولم ہوتی ہے. تو ابھی تو وہ ساری آپ نے ادھر ایگزام ختم کیے, آپ کے کالج بھی شامل ہے اس میں, ایک بہت بڑا آپ کا نیٹ ورک ہے, وہ بھی اس میں آ جاتا ہے پری کلاسز میں. اس لان کو ہم ختم کر سکتے ہیں یا اس کو فروغ دے سکتے ہیں, اس پہ بات ہوتی ہے ایک وقفے کے بعد. ناظرین بڑی اچھی گفتگو چلی. ہمارے ساتھ آج چودھری محمد اکرم صاحب ہیں, ڈائریکٹر پنجاب کالجز راولپنڈی اسلام آباد کے. کہاں تک ہم ان سے سیکھ سکتے ہیں اور کہاں تک ان کی باتوں کو ہم ڈیلیور کر سکتے ہیں عوام تک, حکومت تک اور والدین تک. لیکن ابھی کہیں مت جائے گا, ایک وقت ٹائم ہو رہا ہے وقفے کا. اسٹے ود اس. ہر دن جو سورج طلوع ہوتا ہے روشنی کا ایک نیا سفر شروع ہوتا ہے. اس سفر میں نمبر 1 وہی ہوتا ہے جسے آپ بناتے ہیں. جیسے اسکائی الیکٹرک کو آپ نے بنایا, پاکستان کی نمبر 1 سولر انرجی کمپنی. ہم نے وعدہ نبھایا سستی اور نان سٹاپ بجلی کا, جو پھیلا پورے ملک میں کرلوں کی طرح. پھر چھوٹے بڑے گھر اپنی بجلی خود بنانے لگے. اسکائی الیکٹرک صرف ایک بار کی انویسٹمنٹ, بجلی کے بل میں بچت اور اضافی بجلی گرڈ کو فروخت. موبائل ایپ دے آپ کو مکمل کنٹرول. اسکائی الیکٹرک کا ہر کال کو فوری رسپانس اور ہر سسٹم کی بذریعہ کلاؤڈ 24/7 مانیٹرنگ. سردی گرمی دن رات بجلی کب آتی ہے کب جاتی ہے
पता ही नहीं चलता। उजालों का ये सफर यूं ही जारी रखना है, अभी मुल्क भर में और जिंदगियों को रोशन करना है। आज स्काई इलेक्ट्रिक पाकिस्तान की नंबर 1 सोलर एनर्जी कंपनी है, आपके दम से। स्काई इलेक्ट्रिक, पावर्ड बाय इंटेलिजेंस। हीरो में हेल्प करदा, बस नाम की। हीरो सिर्फ फिल्मों में होते हैं। मेरा ये मैक्स नॉन बार, हीरो बने हर बार। लीमू की ताकत लिए, चिकनाई रहने ना दे। पूरे महीने चले देखो ये चलता रहे। मैक्स नॉन बार मेरा हीरो, ओ ओ ओ ओ ओ तू मेरा हीरो। वाह हीरो। लेमन मैक्स लॉन्ग बार, जो अपनों की राहें बेताबी से तकता है, लतीफ है। जो यादों को, कदरों को पहचानता है, लतीफ है। जिसके आने से मुस्कुराहटें बिखरती हैं, लतीफ है। जो नस्ल दर नस्ल जुबान से दिल में उतरता है, लतीफ है। लतीफ बनास्पति और कुकिंग ऑयल। क्योंकि मां सब जानती है। लतीफ बनास्पति और कुकिंग ऑयल। वेलकम नाज़रीन, खुश आमदेद। जैसे कि आज हमने आपको बड़े खूबसूरत, बड़े ज़हीन और बहुत ही माहिर तालीम जो है चौधरी मोहम्मद अकरम साहब से आपकी मुलाकात कराई है। मुलाकात जारी है, कहीं मत जाएगा। ये ज़रा वक्फा था, चाय का ज़रा वक्फा था, हल्की फुल्की गपशप का, चूँकि कहते हैं ना कि वक्फा बहुत ज़रूरी है। तो आइए दोबारा गुफ्तगू का आगाज़ वहीं से करते हैं कि प्री क्लासेस क्या है। कंपटीशन है जी, ठीक है, और उस कंपटीशन में ये कंपटीशन आपको मार्केट कंपटीशन ड्राइव करता है। ठीक है, इवन इफ़ यू डू नॉट बिलीव इन समथिंग, यू हैव टू डू इट। जब बच्चे को ये पता है कि उसने 2 साल बाद जो एग्ज़ाम देना है FSC का, या 1.5 साल जो उसे कॉलेज में मिलता है, उसमें वो उस तरह से परफॉर्म नहीं कर पाएगा, और जो टारगेट है उसका 90% प्लस, वहाँ तक वो नहीं जा पाएगा, तो बच्चा भी मजबूर है और अदारे भी मजबूर है। लेकिन अदारे जैसे तो हम चलेंगे आपसे गुफ्तगू कर रहे हैं सोसाइटी वाइज, मुआशरे वाइज, वो बच्चा सैर को कहाँ जाएगा, वो बच्चा एक्स्ट्रा जो एजुकेशन है, तालीम है, कहानी है, वो कहाँ पे पढ़ेगा, टॉर्जन की कहानियाँ कहाँ से पढ़ेगा। सर, अगर आपने उस बच्चे को ये मैसेज दे दिया है कि अगर उसने डॉक्टर बनना है तो 97% से कम मार्क्स पे वो ख्वाब नहीं देख सकता, तो फिर ये बाकी चीज़ें सारी माइनस हो जाएंगी। लेकिन या तो आप ये करें कि जी आप उसको FSC उसकी पास होनी चाहिए, जैसे पूरी दुनिया में होता ऐसे है। ही आप उसका एप्टीट्यूड टेस्ट लें कि क्या उसके अंदर टेंडेंसी है डॉक्टर बनने की, और उस पर जज करके उसको डॉक्टर बना दें, तो ये रेस खत्म हो जाएगी। साहब, आप भी इस्लामाबाद पिंडी से तल्लक रखते हैं, मैं भी रखता हूँ। मैं बाकी बाहर की बात नहीं कर रहा हूँ। हमारे जो बच्चे हैं उनको नहीं पता कि फ़लाँ मोहल्ला किस साइड पे है, वहाँ बिल्डिंग कहाँ पे है, फ़लाँ मस्जिद कहाँ पे है। अगर हमें अपने शहर का नहीं पता तो पाकिस्तान का क्या सर, पता। उनको फैमिली की शादियों का नहीं पता किसकी कब हुई थी, ऐसे ही। क्योंकि ये मैं आपको बड़ी अच्छी बात, रेपुटेशन की कॉस्ट पे दोबारा बता रहा हूँ बड़ी अच्छी कि जब आपने बच्चे के सामने एक टारगेट रखा है, मैं ऐसे पेरेंट्स को जानता हूँ कि जो FSC के 2 साल हमारे, चूँकि हम FSC को डील करते हैं, वो कहते हैं ये 2 साल हम तो ख़ानदान को बता देते हैं कि सॉरी भाई, हम ना आपकी तरफ आएंगे ना आप हमारी तरफ आइएगा, 2 साल बाद बच्ची का दाखिला हो जाए मेडिकल में, फिर हम आपसे मिल लेंगे, लेकिन फिर शादियों पे भी आ इससे जाएंगे। कौम का तो बड़ा नुकसान नहीं हो रहा। अगर आप नुकसान हो रहा, बच्चे का अपना नुकसान है, उसकी ओवरऑल ग्रूमिंग रुक जाती है, मेंटल भी और हेल्थ वाली बिल्कुल रुक जाती है। उन बच्चों की आज आप सेहत देखें, आप उनकी ज़हनी हालत देखें, उनको अपनी किताबों के अलावा एक लफ्ज़ का नहीं पता बाहर का। और दूसरा आ गया, मोबाइल आ गया। जी,
اس کو بھی اور ٹائم دے پھر جو باقی چیزیں ہیں وہ انہوں نے تصویریں اپلوڈ بھی کرنی ہے, دوستوں کی تصویروں کو لائک بھی چلیں کرنا ہے. ہم آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے چودھری محمد اکرم صاحب یہ بتائیں کہ آپ کا ادارہ, پہلے تو یہ اپنے ادارے کا تعارف کریں کہ کتنے کالجز ہیں, کتنی یونیورسٹی ہیں, اور کتنے اس وقت آپ کے پاس طالب علم زیر تعلیم ہیں, اور کتنے اساتذہ ہیں؟ پنجاب گروپ آف کالجز ہوا تھا جی لانچ 85 میں لاہور سے, اور آج ہمارے پاس تقریباً 120 کے قریب اس کے کیمپسز ہیں کالجز کے. اس کے علاوہ اس کے انڈر الائڈ سکولز ہیں, ایفا سکولز ہیں, اسٹیپ سکولز ہیں, 3 یونیورسٹیز ہیں چارٹرڈ. کس نام سے یونیورسٹی بتا دیں؟ یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب ہے جی لاہور میں, ٹھیک ہے. کیپٹل یونیورسٹی اسلام آباد, اور محمد علی جناح یونیورسٹی کراچی. ٹھیک ہے. تو یہ یونیورسٹیز ہیں. دین پنجاب کالجز کا اپنا سیٹ اپ ہے پورا. چونکہ میرا تعلق پنجاب کالجز سے ہے تو پنجاب کالجز میں تقریباً اس وقت ہمارے جو انرولڈ اسٹوڈنٹس ہیں وہ 100,000 پلس ہیں. ٹھیک ہے. ایٹ دس ٹائم. تو یہ ہمارا پورا سیٹ اپ ہے جی. تھوڑا سا تعارف کے محتاج تو نہیں ہے, اپنے چیئرمین کے تعارف کرا دینا کہ ان کو پتہ چلے یہ پروگرام آپ کر رہے ہیں. چیئرمین صاحب ہمارے جی میاں عمر محمود صاحب ہیں, اور میرا خیال ہے نام اپنا بڑی خود انتھک تعارف ہے جی. بڑی لمبی اور بڑی زبردست محنت ہے تعلیم کے شعبے میں خاص طور پر, کیونکہ اب تو بڑی ورائٹی آ گئی ہے گروپ میں ہمارے, اور لیکن ہم صرف ایجوکیشن کی بات کر رہے ہیں. آ گئے ہیں, لیکن ایک لارجسٹ ایجوکیشنل نیٹ ورک ہے, اور کوالٹی ایجوکیشن دینے کی کوشش کرتے ہیں ہر طریقے سے ود بیسٹ پاسبل پریکٹسز ان دا مارکیٹ. کہ بچے کیا خاص بات ہے ایز کمپیئر ٹو ادر گروپ آف کالجز اور آپ کے؟ ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ بچے کو ایک اچھے طریقے سے اوور آل گروم کیا جائے, جس کی ایسا کہ فیس لے بس اور نہیں کچھ چاہیے ہمیں. یہ تو کوئی بچہ ٹھیک بتا سکتا ہے, یہ پیرنٹس ٹھیک بتا سکتے ہیں. میں جب بولوں گا تو میں تو نہیں اپنا ٹارگٹ بتائیں گے, لوگ سمجھ جائیں گے. اپنے حوالے سے بتاؤں گا. ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ بچے کو اس کی تعلیم کے ساتھ ساتھ اس کی ایک اوور آل گرومنگ کا پورا پروگرام دے دیا جائے. ٹھیک ہے. ایک بڑی لمبی لسٹ ہے کریکولر ایکٹیویٹیز کی جو ہم تھرو آؤٹ دا سیشن چلاتے ہیں, صحیح, تاکہ بچے کو یہ موقع ملے کہ جو بھی ٹیلنٹ اللہ تعالیٰ نے اس کو دیا ہے وہ اس کو پراپرلی ایگزیبٹ کر سکے, بالکل اس کو ڈیولپ کر سکے. ٹھیک ہے. یہ ہے فیکلٹی ہم کوشش کرتے ہیں کہ بڑی بہترین اچھے طریقے سے ریکروٹمنٹ پروسیس سے آئے, اس کی ریگولر بیسس پہ ٹریننگ ہو, ان کو اچھے طریقے سے رکھا جائے, ان کو لک آفٹر کیا جائے تاکہ وہ اچھا پرفارم کریں. تربیت کے حوالے سے کیا کرتے ہیں؟ سر جی یہ ایک انڈائریکٹ پروگرام چلتا ہے جس میں ہم جیسے میں نے عرض کیا کہ ایک بڑی لمبی چوڑی لسٹ ہے جو بچوں کو ہم دیتے ہیں ڈفرینٹ پروگرامز کی, جس میں نعت قرأت کمپٹیشنس ہیں, جس میں اسپیچ اینڈ ڈبیٹ کمپٹیشنس ہیں, جس میں کوئزز ہیں. یعنی آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ٹورز ہیں, شخصیت سازی میں آپ بڑا کام کرتے ہیں. ہاں جی, ہم ایک پوری رینج دیتے ہیں بچے کو. کوشش کرتے ہیں کہ بچے میں جو صلاحیت ہے کم از کم اس کو ایسا پلیٹ فارم ضرور دیا جائے کالج کے اندر کہ وہ اس میں ایکسیل کر سکے اور وہ ایگزیبٹ بھی کر سکے, دکھا سکے کہ یہ صلاحیت میرے اندر ہے. اچھا, دوسرا آج کل بڑا ایشو ہے ڈرگس کا, تو آپ اس کے کنٹرول کے لیے آپ نے کیا پیرامیٹر رکھے ہیں اپنے کالجز کے اندر؟ ہمارا ایک تو اپنا ایک بڑا ناظرین یہ بات بڑے غور سے سنیں گا, میں نے اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ ہیڈ ہیں ایک ڈپارٹمنٹ کے, اور یہ بہت ضروری ہے کہ اپنے بچوں کو ان اداروں میں نہ بھیجیں جہاں پہ ڈرگ فریلی مل جاتی ہے. تو یہ جو یہ قسم بتا رہے ہیں. ہمارا جی ایک تو کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہمارا ایون سٹاف بھی, کوئی پروفیسر بھی, کوئی بندہ بھی کالج پریمیسز کے اندر کوئی سموکنگ تک کی ضرورت نہیں کرتا. یعنی جو حکومت پاکستان نے ایک پیرامیٹر رکھا ہے کہ سموکنگ پبلک جگہ پہ نہیں ہونی چاہیے, اور وہ نہیں ہے ہمارے اندر. اچھا, دوسری چیز جو سب سے زیادہ اچھی ہے وہ ڈسپلن ہے جی. ٹھیک ہے. ہم تھوڑی جرات کرتے ہیں ابھی تک بھی کہ بچوں کے بیگز بھی سرچ کر لیتے ہیں, ہم پورا چیک بھی رکھتے ہیں, کوشش کرتے ہیں کہ ہر طرح سے ان کو اس سے دور کیا جائے. اور تیسرا اسپیکٹ جو اس سے بھی زیادہ ضروری ہے وہ اویئرنیس ہے. بالکل ٹھیک. ہم ایک ریسنٹلی بھی آپ نے شاید میڈیا میں دیکھا ہوگا کہ وائسز اگینسٹ ٹوبیکو جو چل رہی ہے, بہت بڑی کمپین ہے انڈس ہاسپٹل اور وہ سارا, تو ہم بڑے ایکٹیو اس میں پارٹنر ہیں جی. ہمارے ہر کیمپس میں اس کے والنٹیئرس ہیں. ٹھیک ہے. ہم ان کی ٹریننگ بھی کر چکے ہیں, ان کے ڈفرینٹ سیمینارز بھی ہوتے ہیں. اب وہ بچے ہمارے ایک والنٹیئر کے طور پہ اپنے باقی اسٹوڈنٹس میں ایک اویئرنیس کیمپین چلاتے ہیں کہ دے ہیو ٹو ریفرین فرام اسموکنگ. اینڈ اگر کوئی ان کو پیش کرے گا تو کہیں نو اسموکنگ, تو وہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بچے کو اتنا ہونا چاہیے جرات مند کہ وہ کہہ سکے
کہ یہ ابا جی آپ یہ نہ کریں، یہ ٹھیک نہیں. بڑی بات. اوورآل یہ بتائیے گا کہ ہمارے ہاں تو ہر مرد اور عورت کے لیے لازمی تعلیم ہے. آپ ہمارے وزیر پاکستان عمران خان کو جو تبدیلی کا نعرہ لے کے تھے، ہم تبدیلی صرف ایک شعبے پہ نہیں کر رہے، پاکستان کے اندر ہر شعبے کے اندر تبدیلی بڑی ضروری تھی. جی تعلیم کے اندر جو آپ وزیر پاکستان کو بتائیے گا کہ کیا ہونی چاہیے اور کس طرح یہ اسٹینڈرڈ بہتر ہو سکتا ہے. سر، ایک تو میں اس بات کو ایڈمٹ کرتا ہوں کہ یہ گورنمنٹ جب آئی تھی تو ایک بہت اسٹرانگ ان کا تھا نعرہ تعلیم کے. میں چاہوں گا کہ آپ پرائم منسٹر کو ڈائریکٹ مخاطب کریں. سر، سب سے پہلے تو آپ کو بہت مبارکباد جی، دا آنریبل پرائم منسٹر، کہ آپ نے تعلیم کے حوالے سے ایک اچھا اسٹرانگ نعرہ دیا اس قوم کو، اور پہلی بار ایک اچھا منسٹر بھی دیا ایجوکیشن کا، جو اپنے کام کو سمجھتے ہیں اور شفقت صاحب کی کوشش کرتے ہیں. جی بالکل. اچھا، دوسری چیز تھی ان کا بہت بڑا ایجنڈا جو سنگل نیشنل کریکولم کا. ٹھیک ہے، بہت اچھا سٹیپ تھا، اچھے طریقے سے اس کو امپلیمنٹ کیا جا سکتا ہے. میری ریکویسٹ اس میں یہ ہے کہ جو پیس ہماری چل رہی ہے کریکولم کی اور جو اس کی کوالٹی ہے، ان دونوں پہ بڑا خصوصی توجہ دینے کی ضرورت ہے. جی ہماری پیس بہت سلو ہے، 3 سال ہمارے گزر گئے ہیں گورنمنٹ کے، ہم ابھی پرائمری تک اس کو کر سکے ہیں، اور اس پیس کے ساتھ تو پھر ایک اور ٹرنیور، اس کے بعد اور ٹرنیور پہ جا کے شاید یہ ہمارا کام ختم ہوگا. تو اس کو سپیڈ اپ کرنا چاہیے اور اس کی کوالٹی کو دوبارہ سے ریویو کرنا چاہیے. کچھ چیزیں اس میں یقیناً اس کوالٹی کی نہیں ہیں جتنی ہم کر سکتے ہیں. سلیبس میں جتنا سلیبس بنانا ضروری ہے، اس کا ریویو اور اس کی اپڈیشن اس سے بھی زیادہ ضروری ہے. تو اگر بنانے میں اتنا ٹائم لگ گیا ہے تو اس کو ریویو کرنے میں مزید ٹائم لگے. بڑی اچھی بات کی چودھری محمد اکرم صاحب، جو کہ ڈائریکٹر پنجاب کالج اینڈ راولپنڈی اسلام آباد کے تھے. پرائم منسٹر صاحب کو اور وزیر تعلیم شفقت صاحب کو اور اس طرح کے جو ہمارے ایگزیکٹو ہیں، میں چودھری صاحب نے جو بات کی میں اسی کو آگے بڑھا رہا ہوں کہ کوئی پالیسی بنائیں، جب بھی اس کو بوسٹ اپ کرنا چاہیں، جب بھی اس کا اسٹینڈرڈ بہتر کرنا چاہیں، تو خدا را اسٹیک ہولڈر کو ساتھ ضرور مشاورت کے لیے بلا دیا کریں. جب تک اسٹیک ہولڈر نہیں کریں گے جو کہ اس کے اندر رہتے ہیں، یہ تجاویز جو دیں گے وہ باہر بیٹھا ہوا ڈرائنگ روم میں بیٹھا ہوا کوئی بندہ آپ کو نہیں دے سکتا. تو آج کا پیغام یہی ہے وزیر پاکستان عمران خان صاحب کو اور وزیر تعلیم شفقت صاحب کو کہ جب بھی کوئی پالیسی بنائیں تو ان جیسے اذہان کو، ان جیسی شخصیات کو، اسٹیک ہولڈر کو ضرور بلائیں، میٹنگ بلائیں. یہ صرف آپ سے ایک کپ چائے کا مانگیں گے، وہ بھی نہیں مانگیں گے اگر آپ نہیں پلائیں گے. چائے اور 2 بسکٹ جو ہمارے پرائم منسٹر کی روایت ہے وہی پیش کر دیں. یہ بلا معاوضہ آپ کو وہ چیزیں بتائیں گے جو شاید کوئی دوسرا نہیں بتا سکا. اور ہر قوم کے یہ تھنک ٹینک ہوتے ہیں اور ان کو اڈاپٹ کرنا چاہیے، ان سے مشاورت کرنا چاہیے. بڑی سیر حاصل گفتگو ہوئی، لیکن باہر پھر بھی اس کے اندر بہت سی کمیاں رہ گئی، بہت سے موضوع رہ گئے، بہت سے اسٹیپ رہ گئے جو انشاءاللہ ہم بھی ساتھ ساتھ رہیں گے. فروغ تعلیم ہمارا نعرہ ہے اور فروغ تعلیم کے ساتھ جس کے پاس ہمیں جانا پڑا اور جس کو اپنے اسٹوڈیو میں لانا پڑا ضرور بلائیں گے. اسی لیے اس کے ساتھ اپنے میزبان سعید آصف کو اجازت دیجیے گا. آئندہ اپنا اور اپنے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. हर दिन जो सूरज तलू होता है, रोशनी का एक नया सफर शुरू होता है. इस सफर में नंबर 1 वही होता है जिसे आप बनाते हैं. जैसे स्काई इलेक्ट्रिक को आपने बनाया, पाकिस्तान की नंबर 1 सोलर एनर्जी कंपनी. हमने वादा निभाया सस्ती और नॉन स्टॉप बिजली का, जो फैला पूरे मुल्क में किरणों की तरह. फिर छोटे बड़े घर अपनी बिजली खुद बनाने लगे. स्काई इलेक्ट्रिक सिर्फ एक बार की इन्वेस्टमेंट, बिजली के बिल में बचत और इजाफी बिजली ग्रिड को फरोख्त. मोबाइल ऐप दे आपको मुकम्मल कंट्रोल. स्काई इलेक्ट्रिक का हर कॉल को फौरी रिस्पॉन्स और हर सिस्टम की बजरिया क्लाउड 24/7 मॉनिटरिंग. सर्दी गर्मी दिन रात बिजली कब आती है कब जाती है पता ही नहीं चलता. उजालों का ये सफर यूं ही जारी रखना है. अभी मुल्क भर में और जिंदगियों को रोशन करना है. आज स्काई इलेक्ट्रिक पाकिस्तान की नंबर 1 सोलर एनर्जी कंपनी है. आपके दम से स्काई इलेक्ट्रिक, पावर्ड बाय इंटेलिजेंस. हीरो में हेल्प करदा बस नाम की
हीरो सिर्फ फिल्मों में होते हैं। मेरा ये मैक्स नॉन बार हीरो बने हर बार लीमू की ताकत लिए चिकनाई रहने न दे पूरे महीने चले देखो ये चलता रहे मैक्स लॉन्ग बार मेरा हीरो ओ ओ ओ ओ तू मेरा हीरो वाह हीरो। लेमन मैक्स लॉन्ग बार, जो अपनों की राहें बेताबी से तकता है, लतीफ है। जो यादों को कदरों को पहचानता है, लतीफ है। जिसके आने से मुस्कुराहटें बिखरती हैं, लतीफ है। जो नस्ल दर नस्ल जुबान से दिल में उतरता है, लतीफ है। लतीफ बनास्पति और कुकिंग ऑयल। क्योंकि मां सब जानती है। लतीफ बनास्पति और कुकिंग ऑयल।